अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे, आप सबकी सारी परेशानियों को दूर अता फरमाए। तो नाजरीन, आज की वीडियो में मैं आपको हजरत मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का बहुत बेहतरीन बयान सुनाने वाला हूं। गौर से वीडियो को देखें, बयान अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर करें और चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल बज़्म किश्वर को जरूर सब्सक्राइब करें। आइए मुफ्ती साहब का बयान सुनते हैं। इन तुबदू खैरन और तुखफू, अगर तुम भलाई को अलल ऐलान करो या छुप कर करो, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे पसंद करता है, कबूल करता है। औ ताफू अंसू इन, एक और इसमें जिक्र है, अल्लाह फरमाता है या किसी की बुराई से दरगुजर कर दो। किसी के अंदर तुमने बुराई देखी, उसे माफ कर दिया। फ़इन्नल्लाह काना अफ़ुव्वन क़दीरा, तो बेशक अल्लाह माफ करने वाला, कुदरत वाला है। एक बात याद रखें, माफ करना किसकी सिफत है? अल्लाह की सिफत, आप सबको मालूम है। रहम करना किसकी सिफत है? अल्लाह। वो रहीम भी है, अफू भी है। ये दो आदतें अगर बंदा अपनाता है, बंदे के अंदर अगर रहम आया किसी के दिल के, किसी के लिए, और किसी को देख करके भी उसने माफ कर दिया, इस पर एक रिवायत है, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है इस बंदे को अजाब देने में मुझे हया आती है कि रहम मेरी सिफत है, अफू मेरी सिफत है, मेरा बंदा होकर ये रहम कर रहा है और अफू कर रहा है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे अजाब से बरी करता है जो माफ करने की अपने अंदर क्षमता रखता है या ताकत रखता है। माफ करने का जज्बा जिसके अंदर है वो माफ किया जाएगा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मशहूर हदीस है, मन ला यरहमु ला युरहम, जो किसी पर रहम नहीं करता क़यामत के दिन उस पर भी रहम नहीं होगा। ये समझ करके चलो, तुम पर भी रहम नहीं किया जाएगा। हाँ, रहम करना और माफ करना अगर किसी की आदत है, उम्मीद रखिए कि अल्लाह भी उस पर रहम करेगा और उसे माफ भी करेगा। आप अपने रब से अपने मुतालिक जैसी उम्मीद रखते हैं वैसी बंदों के साथ भी करें। मिसाल के तौर पर 100 गुना हो गए मेरे, 100 गुना हो गए, अल्लाह से तुम क्या उम्मीद रखते हो? अल्लाह रब्बुल इज्जत से तुम्हारी उम्मीद यही है कि मेरा मौला मुझे माफ करेगा, है कि नहीं? तुम अपने मुतालिक तो ये उम्मीद रखते हो, लेकिन तुम्हारे साथ जब किसी ने एक भी बुराई कर दी और 9 अच्छाइयां किया है, 10 में से 9 अच्छाइयां किया, एक बुराई किया, तुम उसको माफ करने की ताकत नहीं रखते। ये नहीं सोचते कि उसके पास 9 अच्छाइयां थी मेरे साथ, एक बुराई हो गई है, माफ कर दो उसको। तो ये एक बात याद रखो, तुम अपने रब से 100 गुना अपने माफ कराने की उम्मीद लेकर बैठे हो और अपने भाई के एक गुनाह को माफ करना नहीं चाहते, तो फिर भूल जाओ, तुम्हें भी क़यामत के दिन माफ नहीं किया जाएगा। अब एक हदीस में सुनाता हूँ, माफ़ करने के मुतालिक यहाँ आई है, इसलिए हमारे मामलात होते हैं एक दूसरे के, मरने से पहले उम्मत मुस्तफ़ा को माफ़ करके मरो, कभी भी हो। बदले की भावना, इंतकाम का जज्बा ना रहे, अल्लाह के हवाले कर दो। मेरे साथ जिसने भी जो कुछ भी किया, अल्लाह तू मुंतकिम हकीकी है, तू ही देख ले, अपने मामलात छोड़ दो अल्लाह के ऊपर। और रही बात किसी ने कुछ किया है तो माफ़ कर दो। जब तुम माफ़ करके मरोगे तो हो सकता है तुमने भी किसी को ठेस पहुंचाया होगा, या जुबानी या हाथ से, किसी भी तरह से, उनके भी दिल जख्मी होंगे किसी ना किसी की। अब ये रब ताला अपने जिम्मे करम पर लेता है, उनके दिलों को नरम करता है, वो भी तुम्हें माफ कर देते हैं जब तुम माफ करके दुनिया से जाओगे। मैं हदीस बता रहा था, हदीस ये है, 2 भाइयों में तकरार हुई, झगड़ा हुआ, एक दूसरे से दोनों का कुछ ना कुछ मुबाहसा हुआ और तकरार के बाद दोनों अलग हुए, झगड़े के बाद। लेकिन उनमें से एक भाई माफी मांगने के लिए आया दूसरे के पास। बात याद रखें, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, 2 झगड़ों के बाद अपने भाई से माफी मांगने में जो पहल करेगा वो क़यामत के दिन मेरे साथ पहल जन्नत में जाएगा, वो जन्नत में भी पहले होगा। यही बात तो हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन के दरमियान हज़रत फातिमा ने कहा था। दोनों छोटी उम्र के थे, 6 साल या 5 साल, दोनों में कुछ तकरार हुई, बचपने की बात। लड़ करके आए सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के पास, आपके पास जैसी आए तो उन्होंने कहा, एक जुमला ये कहा, बेटा मुझे मालूम नहीं किसकी गलती है किसकी खता है। माँ फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमा रही है, मुझे ये नहीं मालूम, लेकिन एक बात याद रख लो कि दोनों के तकरार से, दोनों के झगड़ों से कहीं अल्लाह दोनों से नाराज़ ना हो जाए, दोनों रोने लगे, कुछ भी हो जाए लेकिन मौला हमारा ना रूठे। तो हज़रत फातिमा ने कहा, मैंने अपने अब्बा जान से हदीस सुनी है, जो माफ़ी मांगने में पहल करता है, जो माफ़ी मांगने में पहल करता है वो जन्नत में भी पहले जाएगा। अभी ये जुमला मुकम्मल ना होने को था, इमाम हुसैन छोटी उम्र के थे, दौड़ करके हज़रत इमाम हसन के पास गए, कहा, बिरादर मोहतरम, जो कुछ भी हुआ हमारी तकरार हमें माफ़ कर दें। आप
دوسرے بھائی کا کیا مقام ہے یہ بھی حدیث پاک سے سن لیں. معاف کر دیا تو خیر ہے, تم نے معاف کر دیا, کوئی تم سے معافی مانگنے کے لیے آیا, معاف کر دیا. آج بہت سارے ڈھیٹ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, بہن آئی ہے منانے کے لیے بھائی کو, نہیں مانتا میں, چل تو نے میرے ساتھ ایسا کیا ویسا کیا, پرانی باتیں یاد کی. بھائی آیا ہے, اس کے گھر میں شادی ہے, چلو بھیا آ جاؤ, نہیں, پرانے گڑے مردے نکال کر کے بھائی کو رخصت کر دیا. ہم تجھے معاف نہیں کریں گے, زندگی بھر معاف نہیں کریں گے. وہ لوگ بھی سن لیں, تمہاری ذمہ داری تھی معافی مانگنے کی, تم معافی مانگ لیے, بہت اچھا کیے, کیونکہ پہلے جنت میں جاؤ گے. اب جس کے پاس گئے تھے معافی مانگنے کے لیے, اس نے نہیں معاف کیا, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, حضور فرماتے ہیں کل قیامت کے دن وہ میری شفاعت کے قریب بھی نہ آئے. حضور نے فرمایا میری شفاعت کے قریب نہ آئے جو اپنے بھائی کو معاف نہیں کرنا چاہتا. تم سے اگر تمہارا بھائی منانے کے لیے آ گیا, تمہاری بہن آ گئی, تمہارا پڑوسی آ گیا, تمہارا رشتہ دار آ گیا, تو پہلی بات تو یہ سوچ لو کہ وہ بازی مار لے گیا. معافی تو تمہیں بھی مانگنا چاہیے تھا, پہل میں کیوں نہ کروں, لیکن وہ بازی مار لے گیا, جنت میں پہلے جائے گا. اب اگر تم نے معاف کر دیا تو خیر ہے, نہیں معاف کرا تو کل قیامت کے دن شفاعت رسول سے بھی محروم ہو جاؤ گے. اب رسول اگر شفاعت نہ کریں, کس کے پاس جاؤ گے؟ وہاں تو آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک ہر کوئی کہہ رہے ہیں اذهبوا الی غیری, جاؤ میرے علاوہ کسی اور کے پاس جاؤ. کس کے پاس جاؤ گے؟ اگر نبی بھی منع کر دیں, جاؤ تمہاری شفاعت میرے پاس نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو اپنے بھائی کو معاف نہیں کرتا کل وہ میری شفاعت کے قریب نہ آئے. عزیزان گرامی وقار, اللہ رب العزت یہ فرما رہا ہے اگر چھپا کر کے درگزر کر دیا, اگر تم نے اپنے بھائی کو معاف کر دیا, فإن اللہ کان عفوا قدیرا, تو سمجھ لو کہ بے شک اللہ بھی معاف کرنے والا, قدرت رکھنے والا ہے. یہاں قدیر کا لفظ آیا ہے, عفو کا مطلب ہوا معاف کرنے والا, قدیر کا مطلب ہوا قدرت رکھنے والا. دونوں کی میچنگ کیا ہے؟ معاف کرنے والا ہے, قدرت رکھنے والا ہے. معاف کرنے والا ہے, قدرت رکھنے والا ہے. کہ مولا تبارک و تعالیٰ تمہارے گناہ سمندر کے برابر بھی ہوں تو قدرت رکھتا ہے کہ وہ معاف کر دے. یہ قدرت ہے اس کی کہ وہ قدیر ہے. یہاں تک کہ ایک شخص آیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں, اس نے کہا اے رسول پاک, میرے گناہ بہت زیادہ ہو گئے, بہت زیادہ ہو گئے, کیا میری معافی ہو سکتی ہے؟ اللہ کے حضور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کیا کہ مولا کیا اس بندے کی معافی ہو سکتی؟ رب تبارک و تعالیٰ نے جبرائیل امین کے ذریعے بھیجا اور ارشاد فرمایا اے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اس بندے سے پوچھیں کیا اس کے گناہ سمندر کے برابر ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ سوال کیا ہے تجھ سے؟ اس نے کہا نہیں, اس سے بھی زیادہ ہیں, اس سے بھی زیادہ ہیں. رب تبارک و تعالیٰ نے پھر فرمایا اے حبیب اس سے پوچھیں پوری دنیا کے درختوں کے پتوں کے برابر ہیں اس کے گناہ؟ حضور نے جب یہ پوچھا تو اس نے کہا اس سے بھی زیادہ ہیں, اس سے بھی زیادہ ہیں. رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اے رسول اس سے پوچھ لیں زمین و آسمان کے بیچ میں جتنا خلا ہے کیا اتنے گناہ ہیں اس کے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے سوال کیا رب تعالیٰ تجھ سے یہ پوچھ رہا ہے, تو بندہ کہتا ہے شاید اس سے بھی زیادہ ہوں گے, میرے گناہ شاید اس سے بھی زیادہ ہوں گے. اب رب تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اے رسول اس سے فرما دے چاہے جتنے بھی گناہ ہوں گے میری رحمت سے تو زیادہ نہیں, میری رحمت سے بھی زیادہ ہے. اب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بندے سے پوچھا رب تعالیٰ اب تجھ سے یہ پوچھ رہا ہے, تو نے کہا تیرے گناہ سمندر سے زیادہ, پتوں سے زیادہ, زمین و آسمان کی خلا سے زیادہ, کیا تیرے گناہ رب کی رحمت سے بھی زیادہ ہیں؟ وہ رونے لگ گیا, کہا اے اللہ کے رسول اللہ رب العزت کی رحمت بے کراں ہے, بے حساب ہے, میرے گناہ اس کی رحمت کو کہاں لگیں گے؟ تب رب تعالیٰ نے فرمایا اے رسول اس سے فرما دیں تیرا رب قدیر ہے, قدرت رکھتا ہے, یہ بڑے گناہوں کو بھی معاف فرما سکتا ہے. تو وہ قدیر کا معنی ہے گناہ بخشے جا سکتے ہیں, لیکن ایک بات یاد رکھیں ایمان پہ موت ہو شرط ہے, ایمان پہ اگر موت ہو تو اللہ عفو و قدیر ہے. آگے کی جو آیت ہے وہ ٹاپک سے تھوڑی ہٹ کر کے ہے, یہاں سے دوسری باتیں چل رہی ہیں. اللہ رب العزت نے فرمایا بے شک وہ لوگ جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کو نہیں مانا یا کفر کرتے ہیں, نہیں مانتے, اور یہ چاہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کے درمیان جدائی پیدا کریں, اور کہتے ہیں کہ بعض پر ایمان لاتے ہیں بعض کو انکار کرتے ہیں, اور چاہتے ہیں کہ ایمان و کفر کے بیچ میں کوئی راستہ نکال لیں. اللہ فرماتا اولئک هم الکافرون حقا, یہ ٹھیک ٹھیک یہی اصل کافر ہے. آیت کا لب لباب میں بتا دوں خلاصہ, اللہ تعالیٰ نے یہاں پر 3 لوگوں کی مذمت فرمائی, اس میں سے ایک آدمی کی میں بات کر رہا ہوں. ایک ایمان ہے لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, میرے عزیزو یہ دن ہے. ایک طرف کفر ہے, کروڑوں خدا ہے, یہ بھی خدا, یہ بھی خدا, یہ بھی خدا, یہ رات ہے. مجھے بتاؤ یہ 2 اپوزٹ چیزیں مل سکتی ہیں؟
ایک کہہ رہا ہے کوئی خدا نہیں سوائے اللہ کے، ایک کہہ رہا ہے ہر ایک خدا ہے. اپوزٹ چیزیں ہو گئی. ایمان اور کفر مل سکتے ہیں، دونوں کا ملاپ ہو سکتا ہے، لیکن کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ ان کے بیچ میں ایک راستہ نکال لیں. انہی کے بارے میں قرآن کہتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یریدون ان یتخذوا بین ذلک سبیلا. کچھ لوگ ایسے ہیں جو چاہتے ہیں ان کے اور ان کے بیچ میں ایک راستہ نکال لیں. یہ لوگ کون ہیں؟ وہ بعض اسلام کو بھی ایکسیپٹ کرنا چاہتے ہیں اور بعض کفر کو بھی قبول کرنا چاہتے ہیں. یہ بھی تھوڑے اچھے ہیں، یہ بھی تھوڑے اچھے ہیں. ان کی یہ چیزیں ہم نہیں لیں گے، ان کی یہ چیزیں ہم نہیں لیں گے. دونوں کو ملا کر کے تم مکسچر ایک راستہ بنانا چاہتے ہو. یہ کون لوگ ہیں مولا؟ رب تعالیٰ فرماتا اولئک هم الکافرون حقا. حقیقت میں تو بڑے کافر یہ ہیں جو باؤنڈری کو پاٹ رہے ہیں، بیچ کی باؤنڈری کو ہٹا رہے ہیں. یہ حقیقت میں بڑے کافر ہیں. اللہ فرماتا وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا. رب تعالیٰ فرماتا ہم نے کافروں کے لیے ذلت کا عذاب تیار رکھا ہے. میرے عزیزو، اس میں ہونا کیا چاہیے؟ دیکھیں بعض لوگوں کو ایسا لگے گا کہ یہ کسی سے بھی ملنے کی بات نہیں کرتے. کیوں نہیں؟ آپ ملیں، سارے لوگوں سے ملیں. دنیا میں جتنے ریلیجنس ہیں سب سے ملیں. آپ یہودی، عیسائی، ہندو، جو کچھ بھی ہیں سب سے ملیں. اخلاق تم اپنے دکھاؤ ان کو. لیکن میں جس چیز کی بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اپنے اخلاق کے ساتھ دوستی رکھی جا سکتی ہے، لیکن ہر عقیدے کو ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا. ہر ایک چیز کو ہم اپنے رنگ کو ایسا نہ بدلیں جس کو محاورے میں کہا گیا کوا چلا ہنس کی چال، اپنی چال بھول گیا. کوا جو ہے وہ سوچتا ہے ہنس کی طرح میں بھی چل کر کے دیکھوں. بعد میں ہوتا کیا ہے، وہ پریکٹس کرتے کرتے وہ ہنس کی طرح بھی نہیں چل پا رہا ہے اور اصلی کوا بھی نہیں رہا، بیچ کا ہو گیا. اس کو اپنی چال ہی ختم، بھول گیا. اسی طرح کچھ لوگ ایسے ہیں جو سوچتے ہیں نہیں ہم سیکولر ہیں، ہم بیچ والے ہیں، ہم پورے مسلمان بھی نہیں بننا چاہتے، ہم پورے وہ بھی نہیں. وہ درمیان میں آ کر کے ان کو بعد میں یہ بھی بھول جاتے ہیں کہ ہم تھے کیا اصل. وہی کوے ہیں جو اپنی چال بھول گئے. اسی لیے کہا گیا ہے اللہ رب العزت نے تمہیں جس فطرت میں پیدا کیا ویسے ہی رہو، ویسے ہی رہو. اب اس کو ایک میں دوسری مثال بتا دوں. ایک بندہ ایسا ہے کتوں سے بہت پیار کرتا تھا، کتے اسے اچھے لگتے تھے. یہ تھا انسان لیکن کتوں سے اسے پیار تھا. تو اس نے یہ سوچا کہ میں تھوڑا انسان رہوں، تھوڑا کتا بن کے رہوں. تو وہ کتوں کے ساتھ جاتا رہا، تھوڑا چار پیر سے چلتا رہا، دونوں ہاتھ زمین پہ رکھنا اور گھٹنوں کے بل چلتا رہا. کتے جیسا منہ ہلاتے ہیں ویسا ہلاتا رہا، کیونکہ اسے پیار تھا. اور تھا کیا؟ انسان. وہ کتوں سے پیار کی وجہ سے تھوڑا کتا بننے کی کوشش کرتا رہا، لیکن بہت دن وہ پریکٹس کر کر کے اس کی حالت ایسی ہو گئی کہ کتا تو بن نہیں سکا، کیونکہ نہ دم آئی نہ کان نکل پائے، کچھ نہیں ہو سکا، کتا نہیں بن سکا. لیکن اب سیدھا چلنے کی کوشش کر رہا ہے تو وہ بھی نہیں آ رہا ہے. یہ بھی تذکرہ ہے، بزرگوں کی کتابوں میں موجود ہے. اب وہ سیدھا چلنے کی کوشش کر رہا ہے انسانوں کی طرح، وہ بھی نہیں ہو پا رہا ہے اس سے، کیونکہ بہت دن پریکٹس کیا کتا بننے کی. تو کیا ہوا؟ نہ انسان بن کر کے رہا نہ کتا بن کر کے. یہ کون سی تیسری مخلوق بن گئی، ایک الگ ہی بن گیا. یہی قرآن کہتا ہے کہ کچھ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ بیچ کا راستہ نکالیں. میاں کاہے کا بیچ کا راستہ؟ کیا اسلام میں کوئی چیز کمی رہ گئی تمہیں؟ جو اکبر بادشاہ نکالنے کی کوشش کیا تھا، دونوں کو میچ کر کے ملا کر کے ہم ایک نیا دین تیار کریں گے، نیا مذہب تیار کریں. یہ بھی ہم کو چاہیے، یہ بھی ہم کو چاہیے، دونوں کو ملا کر کے. اکبر نے جو دین نیا شروع کیا تھا، اکبر بادشاہ، وہ مرتد ہو کر کے مر گیا بیچارہ. وہ وزیروں کی سن کر کے اس نے کیا کیا تھا، دونوں کو میچ کرتے ہیں. مسجد میں اذان کی بجائے سیپ بجائیں گے تاکہ وہ بھی راضی رہیں گے. نماز پڑھو تم، لیکن ممبر پر مورتی بھی رکھی جائے گی، دونوں چیزیں رہیں گی. میچ کر کے دونوں کو بیچ کا راستہ نکالنے کی کوشش کیا اور وہ بیچ کا بن کر کے رہ گیا. میرے عزیزو یہ بات یاد رکھو، اللہ نے تمہیں جس فطرت میں پیدا کیا ہے اسی فطرت میں کامل بن کر کے رہو. اسی میں تمہاری عزت ہے، اسی میں تمہاری عزت ہے. قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. آدھا تیتر آدھا بٹیر نہیں، پورے کے پورے داخل ہو. حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں، صحابی رسول ہیں. آپ جانتے ہیں اس صحابی رسول کو ایک چیز پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا. کیا؟ پہلے یہودی تھے، وہ بڑے یہودی عالم تھے، تورات کے عالم تھے. یہودی مذہب میں سنیچر کے دن شکار کرنا حرام ہے، گوشت کھانا حرام ہے سنیچر کے دن. دوسری چیز اونٹ کا گوشت ان کے لیے حلال نہیں، حرام ہے. شریعت موسوی میں یہودی اونٹ کا گوشت نہیں کھاتے، حرام ہے ان کے لیے. اب حضرت عبداللہ بن سلام جب اسلام لائے
تو तौरात के पुराने हाफिज थे, आलिम थे, अब कुरान के भी बड़े आलिम बन गए। लेकिन हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम क्या करते थे? शनिचर के दिन गोश्त नहीं खाते थे, शनिचर के दिन गोश्त नहीं खाते, और ऊंट का गोश्त नहीं खाते थे। उनका अपना इज्तिहाद था, वो क्या सोच करके करते थे इस तरह से। जब साहबा ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा इस्लाम में गोश्त खाना वाजिब थोड़ी ना है, फर्ज है क्या ऊंट का गोश्त खाना? खाओ तो ठीक है, नहीं खाओ तो कोई बात नहीं, खा लिया तो हलाल है, वाजिब तो नहीं है, मैंडेटरी तो नहीं है। हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम ने कहा इस्लाम में ये वाजिब नहीं है और मैं छोड़ देता हूं, नहीं खाता हूं, तो यहूदी मजहब पर भी अमल हो जाएगा, इस्लाम पे भी अमल हो जाएगा। शनिचर के दिन गोश्त खाना इस्लाम में वाजिब थोड़ी ना है, वाजिब नहीं है, नहीं खाएगा तो कुछ फर्क नहीं पड़ता। लेकिन मैं अगर नहीं खाऊंगा शनिचर के दिन तो दोनों मजहब पर अमल हो जाएगा, यहूदी मजहब पर भी कि उनके मजहब में शनिचर के दिन गोश्त खाना हराम है, उस पर भी अमल हो जाएगा, इस्लाम पे भी अमल हो जाएगा। जब उन्होंने ऐसा कहा तो अल्लाह ताला ने आयत नाजिल फरमा दी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू दुखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, ऐ ईमान वालो इस्लाम में पूरे के पूरे आ जाओ। आधा उस पर अमल करना, आधा इस पर अमल करना नहीं, बल्कि पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ। तो दरमियान का रास्ता निकालने की कोशिश ना करें। मैंने बहुत गंभीर मिसालें दी हैं, हाँ कुछ लोगों के लिए वो हकीकत में गंभीर मिसालें हैं कि कुत्ता बनने की कोशिश करते रहोगे, नहीं बन सकते, क्योंकि तुम्हें 2 पैर दिए हैं, 2 हाथ दिए हैं, तुम हाथ से उठा करके खाना खाने की फितरत रखते हो। लेकिन जानवर से प्यार है, ठीक है, अच्छी बात है, कुत्ते से प्यार है, अच्छी बात है, क्योंकि हम कुत्तों से नफरत नहीं करते, किसी भी जानवर से नफरत करने का हुक्म नहीं दिया गया है सिवाय मूजी और नजिस। कुत्ते को हिरासत के लिए यानी चौकीदारी के लिए रखने की इजाज़त दी गई, खेती बाड़ी के निगरानी के लिए रखने की इजाज़त दी गई है। ठीक है, तुम्हारा अपना मामला, जानवर यानी एनिमल लवर्स आप हैं, अगर रहो, लेकिन बनने की कोशिश मत करना। प्यार करना अलग चीज है, पूरा बन जाना अलग चीज है, तुम बन नहीं सकते। इसी तरह इस्लाम दिन है, कुफ्र रात है, दोनों के बीच में अगर तुम निकालने की रास्ता सोचोगे तो फिर क्या हो जाएगा? वही हो जाएगा कि तुम पूरे ना इस्लाम में रह पाओगे ना पूरे कुफार में रह पाओगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस्लाम जैसी अजीम दौलत से तुम्हें सरफराज किया है, तो इसी में पूरे के पूरे बाकी रहो, इसी में पूरे के पूरे रहो। अच्छा, दूसरे मज़ाहिब की भी मैं बात करूं, दूसरे रिलीजन में अगर कोई पंडित है, अगर वो अपने धर्म में पूरा पक्का है तो उनके धर्म में उसको अच्छा समझा जाता है कि डावाडोल आदमी नहीं है, पूरा ठीक है, पूरे इसको ग्रंथ याद हैं, वेद याद हैं, जो कुछ भी उनकी मुकद्दस किताबें सब बराबर करता है। लेकिन उनमें से अगर वो कोई ऐसा शख्स जो इधर भी उधर भी हाथ पैर मारता रहता है तो वहां पर भी वो जलील हो जाता है। ये सब का मामला है। इसीलिए मैं आपसे भी कहूंगा, अल्लाह तबारक व तआला ने अगर तुम्हें दायरा इस्लाम में रखा। तो नाज़रीन, ये बयान आपको कैसा लगा कमेंट्स में अपनी राय जरूर दें और इस वीडियो को शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।